अरबा व इशरून, अरबा व इशरून, उर्दू में 24, हिंदी में भी 24, जबकि इंग्लिश में 24। अस्सलाम वालेकुम, EngRabic चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। हमारा आज का लेसन है अरबिक काउंटिंग पर। हमने इस लेसन में अरबिक काउंटिंग सीखनी है, लेकिन इस बार हमने जो एक एडिशनल चीज़ की है, हमने इसमें हिंदी लैंग्वेज भी ऐड की है। इंग्लिश और उर्दू ज़बान तो है ही है, लेकिन इस बार इस वीडियो में हम हिंदी में भी काउंटिंग लेकर आए हैं, ताकि वो दोस्त हमारे, वो फॉलोअर्स जो इंडिया से हैं, जो हिंदी जानते हैं और उर्दू ज़्यादा नहीं जानते, उनके लिए भी ये वीडियो आसान रहे। इस लेसन की पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से आपको इस लेसन का फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ मिल जाएगा। शुरू करते हैं लेसन। वाहिद, वाहिद उर्दू में कहते हैं एक, हिंदी में भी एक ही बोलते हैं और इंग्लिश में कहते हैं वन, और ये लिखी हुई है उसकी प्रोनाउंसिएशन रोमन इंग्लिश में। इसी तरह इस्नान, इस्नान उर्दू में कहते हैं दो और हिंदी में भी दो ही बोलते हैं। ठीक है, उर्दू और हिंदी दोनों जुबानों में एक ही लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। वाहिद इसको एक बोलते हैं उर्दू में, हिंदी में भी एक ही बोलते हैं। इस्नान दो बोलते हैं उर्दू में, हिंदी में भी दो ही बोलते हैं। सिर्फ और सिर्फ रस्मुल खत का फर्क है और अल्फाबेट्स का फर्क है, जिस वजह से अलग अलग लिखा हुआ है। बोलने में दोनों तकरीबन सेम है। इंग्लिश में कहते हैं टू। अब आगे है सलासा, सलासा यानी कि तीन। ठीक है, अगेन हिंदी में भी तीन और इंग्लिश में थ्री। अरबा, अरबा उर्दू में कहते हैं चार, हिंदी में भी चार और इंग्लिश में फोर। खम्सा, खम्सा पांच, हिंदी में भी पांच और इंग्लिश में फाइव। नेक्स्ट हमारे पास है सित्ता, सित्ता विच इज छः, हिंदी में भी छः, इंग्लिश में सिक्स। सबा, सबा उर्दू में सात, हिंदी में भी सात। ठीक है, और इंग्लिश में सेवन। ठीक है, समानिया, समानिया आठ, हिंदी में भी आठ और इंग्लिश में एट। तिस्सा, तिस्सा उर्दू में कहते हैं नौ, हिंदी में भी नौ और इंग्लिश में नाइन। आशरा, आशरा दस, हिंदी में भी दस और इंग्लिश में 10। नेक्स्ट वी हैव अहद आशरा, अहद आशरा विच मीन्स गया। अच्छा, आप इसको आशरा बोल सकते हैं या फिर अहद आशर आप ये भी कह सकते हैं। उर्दू में 11, हिंदी में भी 11 और इंग्लिश में 11। इस्ना आशर, इस्ना आशर विच मीन्स 12, हिंदी में भी 12 और इंग्लिश में 12। सलास आशर, सलास आशर 13, हिंदी में भी 13, इंग्लिश में 13। अरबा आशर, अरबा आशर 14, उर्दू में और हिंदी में भी 14, इंग्लिश में 14। खम्सा आशर, खम्सा आशर उर्दू में 15 और हिंदी में भी 15, जबकि इंग्लिश में 15। नेक्स्ट वी हैव सित्ता आशर, सित्ता आशर 16, हिंदी में भी 16, इंग्लिश में 16। सबआ आशर, सबआ आशर उर्दू में 17, हिंदी में भी 17 और इंग्लिश में 17, 17। जबकि नेक्स्ट हमारे पास है समानिया आशर, समानिया आशर
18 اردو میں کیا بولتے ہیں اس کو 18 جبکہ ہندی میں بھی اس کو 18 ہی بولتے ہیں اور انگلش میں 18 19 19 اردو میں 19 ہندی میں بھی 19 جبکہ انگلش میں 19 20 20 ہندی میں بھی 20 اور انگلش میں 20 ہماری 20 تک گنتی پوری ہو چکی ہے اب ہم چل رہے ہیں آگے واحد وعشرون 21 ہندی میں بھی 21 انگلش میں کہتے ہیں 21 اثنان وعشرون 22 ہندی میں بھی 22 جبکہ انگلش میں 22 ثلاثة وعشرون 23 ہندی میں بھی 23 اور انگلش میں 23 24 اردو میں 24 ہندی میں بھی 24 جبکہ انگلش میں 24 25 اردو میں 25 ہندی میں بھی 25 اور انگلش میں 25 Next we have 26 اردو میں 26 ہندی میں بھی 26 جبکہ انگلش میں 26 27 27 ہندی میں بھی 27 جبکہ انگلش میں 27 28 28 ہندی میں بھی 28 جبکہ انگلش میں 28 29 29 جبکہ ہندی میں بھی 29 اور انگلش میں 29 Next we have ثلاثون which means 30 ہندی میں بھی 30 جبکہ انگلش میں 30 Next we have واحد وثلاثون اردو میں 31 اور ہندی میں بھی 31 جبکہ انگلش میں 31 اثنان وثلاثون 32 ہندی میں بھی 32 جبکہ انگلش میں 32 ثلاثة وثلاثون 33 اور انگلش میں بھی 33 أربعة وثلاثون 34 ہندی میں بھی 34 جبکہ انگلش میں 34 خمسة وثلاثون 35 ہندی میں بھی 35 جبکہ انگلش میں 35 ستة وثلاثون 36 ہندی میں بھی 36 انگلش میں 36 سبعة وثلاثون 37 انگلش میں ہندی میں بھی 37 انگلش میں 37 ثمانية وثلاثون 38 ہندی میں بھی 38 انگلش میں 38 تسعة وثلاثون 39 ہندی میں بھی 39
جبکہ انگلش میں 39. اربعون اربعون 40 ہندی میں بھی 40 انگلش میں 40. واحد و اربعون 41 ہندی میں بھی 41 انگلش میں 41. اثنان و اربعون 42 اثنان و اربعون ہندی میں بھی 42 انگلش میں 42. ثلاثہ و اربعون ثلاثہ و اربعون 43 ہندی میں بھی 43 اور انگلش میں 43. اربعہ و اربعون اربعہ و اربعون 44 ہندی میں بھی 44 انگلش میں 44. خمسہ و اربعون خمسہ و اربعون 45 ہندی میں بھی 45 جبکہ انگلش میں 45. ستہ و اربعون ستہ و اربعون 46 ہندی میں بھی 46 جبکہ انگلش میں 46. سبعہ و اربعون سبعہ و اربعون 47 ہندی میں بھی 47 انگلش میں 47. ثمانیہ و اربعون 48 48 اور 48. تسعہ و اربعون تسعہ و اربعون 49 49 49. خمسون خمسون 50 50 اور 50. واحد و خمسون واحد و خمسون 51 51 51. اثنان و خمسون 52 52 52. ثلاثہ و خمسون 53 53 53. اربعہ و خمسون 54 54 54. خمسہ و خمسون 55 55 55. ستہ و خمسون 56 ہندی میں بھی 56 اور 56. سبعہ و خمسون 57 57 57. ثمانیہ و خمسون 58 58 58. تسعہ و خمسون 59 59 59. ستون ستون 60 60 60. واحد و ستون 61 61 61. اثنان و ستون 62 62 62. ثلاثہ و ستون 63 63 63. اربعہ و ستون 64 64 64. خمسہ و ستون 65 65 65. ستہ و ستون 66 66 66. سبعہ و ستون سبعہ و ستون 67 67 67. ثمانیہ و ستون 68 68 68. تسعہ و ستون 69 69 69. سبعون سبعون 70 70 70. واحد و سبعون 71 71 71. اثنان و سبعون 72 72 72. ثلاثہ و سبعون 73 73 73. اربعہ و سبعون اربعہ و سبعون 74 74 74. خمسہ
वसबऊन 75 75 75 ستة وسبعون 76 76 سبعة وسبعون 77 77 ثمانية وسبعون 78 78 تسعة وسبعون 79 ثمانون 80 Next we have واحد وثمانون 81 81 اثنان وثمانون 82 82 ثلاثة وثمانون 83 83 أربعة وثمانون 84 84 خمسة وثمانون 85 85 ستة وثمانون 86 86 سبعة وثمانون 87 87 ثمانية وثمانون 88 88 تسعة وثمانون 89 اس جہاں لکھا ہوا ہے 89 آپ اس کو 89 بھی بول سکتے ہیں 89 تسعون 90 90 واحد وتسعون 91 91 اثنان وتسعون 92 92 ثلاثة وتسعون 93 93 أربعة وتسعون 94 94 خمسة وتسعون 95 95 اور ہماری لاسٹ سلائیڈ ہے ستة وتسعون 96 96 سبعة وتسعون 97 اور ہندی میں بھی اس کو بولتے ہیں 97 جبکہ انگلش میں 97 ثمانية وتسعون 98 98 تسعة وتسعون 99 99 اور لاسٹ ہمارا ہے 100 جس کو کہتے ہیں 100 ہندی میں بھی 100 اور 100 تو جناب ہماری یہ ویڈیو یہاں تک ہوتی ہے ختم امید کرتا ہوں یہ لیسن آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوا ہوگا ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیجیے گا شیئر کر دیجیے گا کامنٹ کر دیجیے گا اور ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے گا آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ حافظ